फिरनाथ है, बच्चे की बिस्मिल्लाह है, कुरान करीम की तकमील जब होती है तो बिस्मिल्लाह आमीन की तकरीब होती है। बिस्मिल्लाह तो मेरे ख्याल से बच्चे जब बोलना शुरू करता है तब की होती है। तो अभी इंशाल्लाह वहाँ पर पहुँच कर कुछ झलकियाँ आपको दिखाएंगे, हमारे साथ ही रहिए, कहीं भी आ जाएंगे तो मिलते हैं प्रोग्राम। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ خیریت سے ہیں؟ بلاگ زوفیا سے شوردی میں مرتا پھر خوش آمدید، اور آج جو ہے وہ پروگرام کے لیے جا رہے ہیں نظرت بینک پہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آج میرے ساتھ کون ہے بھائی؟ آفریدی لوگوں کا بھیجا فرائی کرتے ہیں بھیجا فرائی پر، اور مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، آپ کے سارے شو دیکھتا ہوں میں جی ماشاء اللہ۔ بھائی جانتے ہو جی؟ آپ کو جانتے ہو، آپ کو پوری دنیا جانتے ہیں۔ آفریدی پٹھان ہے لیکن پشتو نہیں آتی یار، اس کی کوالٹی ہے۔ ہم اردو اسپیکنگ بول کے بڑے ہوئے ہیں۔ اچھا اردو اسپیکنگ بول کے بڑے ہوئے ہیں، چلے میں انگلش اسپیکنگ بول کر بڑا ہوں، چائنیز بھی بولتا ہوں، جاپانی بھی بول لیتا ہوں تھوڑی سی۔ اچھا تھوڑا سا آپ بول کے دکھائیں۔ نی ہاؤ، شے شے، رہیے، یہ چائنیز ہے، اور کورین بھی آتی ہے تھوڑی سی، سیرنگی ہے، سیرنگی ہے۔ وہ سرنگی کا مطلب ہے ہائے کورین میں، اور پشتو میں سرنگی ہے، کیسے ہو؟ ایک ہی جیسی ہے، صحیح ہے۔ اچھا بھائی دیکھو یہ ہاتھ اتنے اچھے لگتے ہیں مجھے ماشاء اللہ، رضوان پی فور پکاؤ والے میرے دوست، اس کے بھی ایسے ہی ہاتھ ہیں، آپ کے ماشاء اللہ مزیدار ہاتھ ہیں، لش پش یار، محبت ہو گئی ہے مجھے آفریدی سے۔ اور یہ بھیجا فرائی کرتا رہتا ہے لوگوں کا بھیجا فرائی پہ، تو بھیجا فرائی کو کیا کرنا ہے؟ سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور آفریدی کو گود میں اٹھا کے دھن دھنا دھن کرنا ہے۔ چلے اپنا بہت سارا خیال رکھے، تھینک یو سو مچ، لو یو آل، بائے بائے، ٹاٹا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک گائز، اور پروگرام سے واپسی ہے، اور بہت ساری جھلکیاں آپ کو دکھا دی ہے پروگرام کی، تو انشاءاللہ اسی طرح اور بھی بہت ساری چیزیں آپ سے شیئر کرتے رہیں گے اور کرتے رہتے ہیں آپ سے۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔